حضور فرماتے ہیں جمعہ کے دن زیادہ درود پڑھ مجھ پہ، کیونکہ وہ درود مجھ تک پہنچتا ہے، تو کثرت سے درود پڑھا کرو جمعہ کے دن، کثرت سے درود پڑھنا اور روزانہ ہزار بار درود پڑھنا، ہزار بار جو درود پڑھ لے گا انشاءاللہ دنیا میں جنت کا اس کا جو مقام الاٹ ہوا ہے دیکھ کے مرے گا۔ حدیث شریف میں ہے کہ دنیا میں دیکھے گا وہ کہ ہم کو کون سا مقام ملا ہے۔